अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। उम्मीद है कि आप सभी अपने अपने घरों में बखैर व आफियत होंगे। प्यारे बच्चों, हमने खाके वतन का उन्वान जो कि एक नज़म की सूरत में लिखी गई है, हमने उसको अच्छी तरह से पढ़ा, अच्छी तरह से समझा और उसके चंद सवालात जिनमें फ़रहंग सवाल नंबर 1 है और दूसरा सवाल हमने इसका अमन को शायर क्यों ज़रूरी करार देता है, इनको हमने पढ़ा। तो प्यारे बच्चों, हमने फ़रहंग में तमाम अल्फाज और उनके माने को भी हमने बता दिया, तो उनको इस्तेमाल भी हमने किया। उसके बाद हमने सवाल नंबर 2 जो कि यहाँ पर है, अमन को शायर क्यों ज़रूरी समझता है, इसको भी हमने किया है। और आज हम इसका यानी सवाल नंबर 2 का दूसरा पार्ट करेंगे, जो कि मैंने आपकी सहूलियत के लिए यहाँ व्हाइट बोर्ड पर दर्ज किया हुआ है। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर सवाल नंबर यह है कि सवाल नंबर 2 सीकरी के महल ताज और अजंता की क्या अहमियत है। जो सीकरी के महल हैं और ताज महल जो है और ये अजंता की क्या अहमियत है, हमें 3 चीज़ों की अहमियत बतानी है। पहला है सीकरी के महल। तो पहले बच्चों, हमको ये मालूम होना चाहिए कि सीकरी के महल जो हैं ये वो महल हैं जो अकबर बादशाह के दौर में बनाई गई हैं, यानी 16वीं सदी में सुर्ख रेत और सुर्ख पत्थरों से ये महल बनाए गए हैं। इन महलों में अकबर टॉम्ब है, इन महलों में बुलंद दरवाज़ा है, इन महलों में वो नहाने की जगह है, उन महलों में दीवानी अकबर है, दीवानी आम है, जहाँ पर अकबर बादशाह ये लोगों को जमा करता था और उनकी फरियादों को सुनता था, फिर उन पे फैसला देता था। तो प्यारे बच्चों, ये महल जो हैं ये दुनिया के हेरिटेज में से गिने जाते हैं। इसके अलावा फिर जब ताज की बात करेंगे, ताजमहल की बात करेंगे, ताजमहल जो है, ताजमहल दरअसल ये अकबर बादशाह के पोते जिसका नाम शाहजहां था, शाहजहां ने अपनी बीवी के लिए संगमरमर से बनवाया है। और जो कारीगर उसके थे, जो लोग उसको मतलब बना रहे थे, उनसे लिखा गया है, यानी उनके हाथ काट दिए गए हैं, उनसे एक एफिडेविट ले लिया गया है कि आप ऐसी इमारत को किसी जगह नहीं बनाओगे। और प्यारे बच्चों, ये ताजमहल जो है, ताजमहल दुनिया के 7 उजूबों में से एक उजूबा है और 7वें नंबर पर है। तो प्यारे बच्चों, उसके बाद अजंता की अहमियत। अजंता जो है, अजंता में गार हैं यानी गुफाएं हैं, जहां पर बुद्ध मजहब यानी बुद्ध मत के लोगों ने मुसव्वरी की है, यानी संग तराशी उन्होंने की है और वहां पर उन्होंने बुद्ध बनाए हैं, यानी उन्होंने शक्लें बनाई हैं, अपने मजहबी पेशवाओं की शक्लें उन्होंने बनाई है। तो ये अजंता आपके इसमें है ना, अजंता के बुत रक्स करते रहें, आपने शेर पढ़ा था ना। तो ये अजंता के बुत जो हैं ये हसीन गारों में है और वहाँ पर इनकी पेंटिंग जो है ना बहुत ही खूबसूरत यानी मुनफरिद पेंटिंग के लिए भी मशहूर है। तो इस तरह से हमने इस सवाल का जवाब यहाँ पे लिखा है कि सीकरी के महलों की एक तवारीखी अहमियत है और ये महल अकबर बादशाह के दौर में बने हैं। ताजमहल मोहब्बत की निशानी है, क्योंकि ये महल शाहजहां ने अपनी बीवी मुमताज महल के लिए संगमरमर का बनवाया है
جو کہ آگرہ میں موجود ہے. اسی طرح اجنتا کے غار بھی فن مصوری کے لیے مشہور ہیں. اس کے بعد ہے سوال نمبر 5. فطرت کے کن کن مناظر سے شاعر متاثر ہے؟ منظر اس کا جمع ہے مناظر. فطرت ہو گیا قدرت. فطرت کا معنی ہے قدرت، یعنی قدرت کے کن کن مناظر سے، کن کن منظروں سے شاعر جو ہے وہ متاثر ہے، یعنی جس سے اس کو اثر ہوا ہے، یعنی اثر انداز ہوا ہے. جواب: فطرت کے جن مناظر سے شاعر متاثر ہے ان میں طلوع آفتاب، آفتاب کا چھڑنا، غروب آفتاب، آفتاب کا ڈوب جانا. اسی طرح سے کوئی ہمالیہ، شیشناگ، نینی تال کے جھیل، چاند کی نرم کرنیں یعنی چاندنی رات، سبز میدان جس میں دھان لہکتا ہے، ہمارے مذہبی تہواروں کی رونق جیسے عید اور دیوالی کی رونق وغیرہ وغیرہ شامل ہیں. اس طرح سے سوال نمبر 3 ہے. شاعر نے قدرت کی انسانی ہاتھوں کی بنائی ہوئی چیزوں کا ذکر کیا ہے، یعنی اور ان کی الگ الگ فہرست بنائی ہے. شاعر نے قدرت کی اور انسانی ہاتھوں کی بنائی ہوئی، یعنی جو قدرت نے بنائی ہیں اور پھر اس کے بعد جو انسان نے بنائی ہیں، جو چیزیں بنائی ہیں، آپ ان کی فہرست بناؤ. یعنی جب آپ کتاب کو کھولو گے آپ کو پتہ چلے گا کہ اس میں کیا کیا، کون کون سے الفاظ ہیں جو قدرت نے بنائے ہیں اور کون کون سے الفاظ وہ ہیں جو انسان نے بنائے ہیں. یعنی اسی خاک وطن میں، اسی لیسن میں جو کہ صفحہ نمبر 57 پر درج ہے اور جس کا عنوان خاک وطن ہے، جو کہ جانثار اختر نے لکھی ہے. تو اس میں نے یہاں پر لکھا ہے قدرت کی بنائی ہوئی چیزیں. ایک کالم بنا دیا ہے میں نے یہاں. خاک یہ قدرت کی ہے جو خدا نے بنائی. خاک، فضا، صبح، شام، برگد کا درخت، دشت و دمن، ہمالیہ، کوئی ہمالیہ، چاند، تارے، شیشناگ، چنار کے درخت، سبز میدان، قیامت، آسمان اور زمین، یہ اللہ نے بنائے ہیں، قدرت نے بنائے ہیں. اسی لیے ان کو قدرت کی بنائی ہوئی چیزوں میں نے یہاں لسٹ میں کالم میں لکھا ہے. اس طرح سے اب انسان کی بنائی ہوئی چیزوں کا بھی لسٹ ہم نے یہاں سے بنا دیا ہے، فہرست بنا دیا ہے. اس میں وطن، چمن، شہر، گاؤں، عمارات، روایات، سیکری کے بہل، اجنتا کے بت، حسین غار، دیے ہو گیا شمع جلانا، چراغ جلانا، ہاں، جھولے، تاج محل، یہ تو انسانوں نے بنائے ہیں اور یہ جو ہے یہ قدرت نے بنائے ہیں. اور اس کے بعد پہلے بچوں سوال نمبر 4، بہت ہی آسان سوال، اتنا آسان کہ کہنے کوئی بات نہیں ہے. ہم وزن الفاظوں کی فہرست بنائیے. یعنی جو آپ کی اس اردو کتاب میں خاک وطن کے عنوان میں جو نظم ہے، جس کو شاعر نے لکھا ہے، شاعر جان نثار اختر نے لکھا ہے، تو ان میں ہم نے کیا کرنا ہے، ہم وزن الفاظوں کو کی ایک فہرست بنانی ہے. جیسے کہ وطن ہم وزن اس کا چمن، شہروں ناموں، گاؤں چھاؤں، عمارات روایات، دمن گگن، اونچی رہیں چھوتی رہیں، شیشناگ چناروں کی آگ، نینو کا مد شام اودھ، محل کنول، تاج لاج، کرتے رہیں برتے رہیں، وادیاں شہزادیاں، دان آسمان، آموں کے بور جھولے کی ڈور، ہاں، بہار قطار، نہاتی جگمگاتی، ہلال جمال، ملتے رہیں کھلتے رہیں، اقبال بنگال. پہلے بچوں اس طرح سے ہم نے خاک وطن کا عنوان جو کہ ایک نظم کی صورت میں ہے، اس کو ہم نے مکمل کیا ہے. لیکن یہ نظم جو ہے یہ نظم مرثیہ قسم کی نظم ہے، کیونکہ مرثیہ کے ہر ایک شعر میں اپنا اپنا قافیہ ہوتا ہے. تو پہلے بچوں انشاءاللہ ہم اس کے، مجھے امید ہے کہ آپ اسی طرح سے اپنی کاپی پر ان سوالات کو درج کرو گے اور پھر درج کرنے کے بعد آپ اس نظم کو
یاد کرو گے، اسی امید کے ساتھ کہ اللہ ہمیں جنگ سے بچائے، کیونکہ جنگ جو ہے وہ کسی چیز کا حل نہیں ہے، امن ہی ایک واحد راستہ ہے جو ترقی کا ضامن ہے۔ وسلام۔